تیری سمجھ میں پہلے بات سن ارے سن تو لے میں کہہ رہا ہوں تیری سمجھ میں ہندی آتی ہے تھوڑی تھوڑی آتی ہے نیپالی میں کچھ ان کو بول جیسے ہم نیپالی میں نمسکار کرتے ہیں سلام علیکم کرتے ہیں تو بول ان کو آرنیہ داجو بھائی صاحب بہنی اولے نمسکار تھا میرے طرف بیٹا نمسکار نمسکار نہیں وہ کہہ رہا ہے سارے پاگل گھٹے چوٹیا گھٹے میری سمجھ نہ آ رہا ہر بات سن آج چاہے تو بالا کوئی سا چلوا چاہے راگنی چلوا آج تیرا علاج ہوگا گا ٹینشن پہلوان جی اپنے پریوار کو ہم گالی دیں گے یہ تو پریوار ہے میری Thank you.
يا بند كارده، يا بنتو